گاڑی پورے کے بڑی درگاہ میں سیدنا مخدوم میر مکہ شاہ اولیاء کا 440واں عرس شریف کا اہتمام کیا گیا۔ حضور قطب الاختاب سیدنا مخدوم میرا مکاشا اولیاء جعفریہ اہل طبقات العاشقان مداریہ رحمۃ اللہ علیہ بڑی درگاہ شریف گاڑی پورہ ناندیڑ مہاراشٹر کا 440واں عرس شریف منایا گیا۔ پیر کے روز بعد نماز اثر محبوب المشائخ جانشین مکہ شاہی تقدس مآب حضرت العاشقین مکہ شاہی صاحب سجادہ نشین و متولی مسجد خانخواہ بارگاہ امام سلسلہ عاشقان مکہ شاہی بڑی درگاہ شریف کے مکان سے صندل نکالا گیا اور درگاہ شریف پہنچنے کے بعد صندل و فاتحہ خوانی و نیاز عام منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں حضرت سید شاہ محمد مجیب الباقی صاحب قبلہ جعفری مداری سجادہ نشین متولی و مورثی تخت نشین درگاہ حضرت سیدنا بدیع الدین زندہ شامدار رضی اللہ عنہ محمد نظام الدین صاحب قبلہ نقشبندی مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت فرمائی، جبکہ مہمان اعزازی کے طور پر جانشین ادروس سید حضرت حبیب مشتبہ بن جعفر العیدروس صاحب سجادہ نشین درگاہ حضرت حبیب عیدروس حیدرآباد حضرت الحاج کمال شاہ ملنگ مدار صاحب قبلہ اہل طبقات العاشقان مدار گادی نشین سرائے بنگلور پیر حضرت سید شاہ مقصود عالم حسینی قبلہ مدار الخادری 2 اکتوبر منگل بعد نماز مغرب چراغاں و نیاز عام بعد نماز عشاء محفل ملا شریف کا اہتمام کیا گیا۔ 22 محرم الحرام 3 اکتوبر بروز بدھ کو بعد نماز فجر ختم قرآن شریف و فاتحہ خوانی و نیاز عام کا اہتمام کیا جائے گا۔ اس عرس شریف میں سینکڑوں کی تعداد میں مرد و خواتین اور بچوں کے علاوہ تمام معتقدین نے اس تقریب و نورانی و عرفانی تجلیات سے مستفیض ہونے کی سعادت حاصل کی۔ آج سیدنا قطب الاختاب مخدوم میرا مکہ شاہ اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا 440واں عرصہ شریف بسر پرستی سیدی شیخ المشائخ سید شاہ محمد نصیر الدین جعفری مداری العاشقان مکہ شاہی سجادہ نشین و متولی بڑی درگاہ شریف کی سرپرستی و نگرانی میں منعقد ہوئی۔ بعد نماز عصر صاحب سجادہ نشین کے مکان سے جلوس صندل شریف بڑی درگاہ شریف پہنچا اور بعد نماز مغرب صندل مالی و فاتحہ خانی شجرہ خانی منعقد ہوئی۔ انشاءاللہ کل بروز 2 اکتوبر بعد نماز مغرب چراغاں اور بعد نماز عشاء محفل میلاد شریف اور 3 اکتوبر بعد نماز فجر ختم قرآن شریف منعقد ہوگی۔ یہ ساری سرپرستی اور نگرانی آپ کے سجادہ نشین سید شاہ محمد نصیر الدین جعفری مداری العاشقان مکہ شاہی حفظ اللہ کی سرپرستی و نگرانی میں عرس شریف کی ساری تقریب منعقد ہوئیں۔ حضرات محترم سیدنا مکہ شاہ اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ ناندیڑ کے اندر 932 ہجری میں آپ تشریف لائے اور 1000 ہجری میں آپ کا وصال ہوا۔ آپ کا اس سال عرس شریف 440واں منعقد ہوا ہے۔ ہر سال سالانہ تقریب فاتحہ منعقد ہوتی ہیں جس کی شروعات 14 محرم الحرام سے ہوتی ہے اور 22 محرم تک اختتام پذیر ہوتی ہے، جس میں بلا مذہب و ملت کثیر عاشقین و معتقدین تشریف لاتے ہیں اور آپ کے فیضان سے فیضیاب ہوتے ہیں۔ حضرت میرا مکہ شاہ اولیاء کا عرس 440واں بڑے عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے اور میں تمام عالم اسلام کو اس عرس کی پرخلوص مبارکباد دیتا ہوں اور تمام برادران کو بھی۔